لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء، والعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ایک درود پڑھ دیں محمد وآل محمد. ہماری گفتگو تسلیم و تعبد اور تعظیم اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ذیل میں چل رہی تھی کہ یہ دو چیزیں انسان اپنی زندگی میں اس کو پریکٹس کرے، اپنے وجود میں، اپنے نفس میں اس چیز کو اتارے کہ انسان ایک طرف تسلیم کی منزل پر ہو، انسان خدا، تعلیمات الہی اور تعلیمات اہل بیت اطہار علیہ السلام کے سامنے سر تسلیم خم ہو، تسلیم کی منزل پر ہو، اور دوسری چیز جو اس سے متصل ہے وہ یہ کہ انسان آل محمد کی تعظیم اور احترام، اس کو مد نظر رکھے، اپنے وجود میں آل محمد کی تعظیم کو لے کر آئے. تعظیم آل محمد، میں نے پہلی یا دوسری مجلس میں اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا کہ یہ ایک سنت الہی ہے، ایک طریقہ الہی ہے کہ جو جتنا چاہے خدا کی ذات کے سامنے، چاہے آل محمد کے سامنے، جتنا احترام، تعظیم، خاضع اور خاشع ہوگا، خدا اس کے مرتبے کو اتنا ہی بلند کرے گا. اگر انسان چاہتا ہے آخرت میں، اگر انسان چاہتا ہے دنیا میں اگر اعلیٰ مقامات کو حاصل کرے، تو انسان آل محمد کے سامنے خاضع اور خاشع رہے. خاضع اور خاشع انسان آل محمد سے، آل محمد کی بارگاہ میں. کہ آج جو غیبت کا دور ہے، آج جب ہمارا امام حجت خدا جب پردہ غیبت میں ہیں، تو اس زمانے میں خود امام کی ڈائریکٹ تعظیم اور احترام پریکٹیکل نہیں ہے، لیکن جو ہمارے پاس شاعر اللہ ہیں، شاعر اللہ کہ یہ
عزاداری سید الشہداء جس شاعر اللہ کا ایک مزداق ہے، ایک مثال ہے، ایک نمونہ ہے عزاداری سید الشہداء، یہ شاعر اللہ ہے انسان۔ قرآن کی آیت مَن یُعَظِّم شاعر اللہ، جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے یہ اس کے تقوی کی علامت ہے، فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، اس کے دل کے تقوی کی علامت ہے۔ پس توجہ کریں، جب آل محمد علیہ السلام کے سامنے انسان خاضع اور خاشع ہوتا ہے تو یہ اس کے تقوی کی علامت ہے۔ بس آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ دو گفتگو اور دو موضوع ہے جو دونوں ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں، کہ آل محمد اور احکامات الہی کے سامنے انسان تسلیم کی منزل پر ہو۔ توجہ کریں، یہ ایک نقطہ جس کو میں نے بہت سرسری اپنی مجلس میں، گزشتہ مجلس میں اشارہ کیا تھا کہ احکامات الہی، جو احکامات الہی ہے، پانچ احکامات، احکامات خمسہ ہیں، پانچ احکامات ہیں، واجب، حرام، مستحب، مکروہ، مباح، یہ پانچ احکامات ہیں، احکامات خمسہ اس کو کہا جاتا ہے۔ انسان تکلیف الہی، یہ تکلیف یعنی وہی احکام، شریعت، فقہ، احکامات، اس کے سامنے انسان سر تسلیم خم رہے۔ جتنے بھی خدا کے احکامات ہیں، ایک نقطہ توجہ کیجئے گا، خدا حکیم ہے۔ حکیم کا مطلب کیا ہے؟ حکیم کا مطلب یہ کہ حکمت رکھتا ہے، عقل رکھتا ہے، شعور رکھتا ہے، اپنے کام کو، مصلحت کو مد نظر رکھتے ہوئے کرتا ہے، اس کو حکیم کہا جاتا ہے۔ خدا کی ذات حکیم ہے، خدا کے ہر کام میں حکمت ہے، کوئی شک نہیں ہے اس میں۔ کوئی اگر اس میں شک کرے تو دائرہ اسلام سے خارج ہے کہ خدا کے حکیم میں شک کرے، خدا کے کاموں کی حکمت میں شک کرے۔ لیکن میرے بچوں، میرے جوانوں، اس بات کو یاد رکھیں، اس بات کو یاد رکھیں، خدا ہر کام میں حکیم ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں ہر چیز کی حکمت کا علم ہو، ہمیں ہر چیز کی حکمت کی معلومات ہو، نہیں۔ توجہ کیجئے گا، ہم اس دنیا میں آئے ہیں، قرآن کی مشہور و معروف آیت وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، یہ قرآن کی آیت کہ جس میں مقصد خلقت انسان کو بیان کیا گیا کہ انسان کو کیوں بنایا گیا۔ وَمَا خَلَقْتُ توجہ کیجئے گا، یہ آیت بڑی مشہور و معروف آیت ہے، لیکن اس آیت کو میرے بچے اور جوان اس انداز سے اس آیت کو مطالعہ کریں، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ جن و انس کو خلق نہیں کیا گیا ہے مگر کس چیز کے لیے؟ خب اگر اس کا ترجمہ یہ کیا جائے، عبادت، عبادت کے لیے خلق کیا گیا ہے، تو عبادت تو شیطان نے بھی کی۔ عبادت اس کا حقیقی اور ایکچوئل معنی نہیں ہے، بلکہ در حقیقت جو عبادت کا ایکچوئل معنی ہے، جو عبادت کا اصل معنی ہے، کہ جو اس آیت میں بھی اس کو انتخاب کیا گیا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ جن اور انس کو پیدا نہیں کیا گیا مگر اس لیے کہ وہ بندے بن جائیں، ان کے اندر بندگی اتر آئے۔ بندگی وہی تسلیم ہے۔ انسان خوب نماز پڑھ رہا ہے لیکن اندر سے اس کا وجود فرعون ہے، اندر سے اس کا وجود نمرود ہے، وہ تسلیم کی اس منزل پر نہیں ہے۔ خوب جب رسول نے اعلان ولایت کیا تھا، جب رسول نے اعلان غدیر کیا تھا تو نمازیوں کا مجمع تھا، عبادت کرنے والوں کا مجمع تھا۔ اسی طریقے سے جب کربلا میں لوگ سید الشہداء کے مد مقابل آئیں تو حافظان قرآن تھے،
نماز و صلات و روزہ اور عبادت الہی کو انجام دینے والے تھے، حج کو انجام دینے والے تھے، تو یہ سب عبادت کرنے والے تھے. یعنی عبادت، توجہ کریں، یہ جو عبادت ہے در حقیقت عبادت عبادت نہیں بن سکتی، یا نماز نماز نہیں بن سکتی، روزہ عبادت نہیں بن سکتا، حج عبادت نہیں بن سکتا جب تک نماز کے ساتھ تسلیم نہ ہو، روزے کے ساتھ انسان کا وجود خدا کے سامنے تسلیم نہ ہو. روز حج و زکوٰۃ اور خمس و باقی تمام احکامات الہی، جب تک انسان ان احکامات کو انجام دینا یہ عبادت نہیں ہے، بلکہ ان کو انجام دینے کے ساتھ انسان مقام تسلیم پر ہو تو یہ عبادت بنتی ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. خداوند متعال نے اس کائنات کو خلق کیا تاکہ انسان خدا کی معرفت حاصل کرنے کے سامنے اس کے سامنے خاضع اور خاشع ہو، صرف خدا کی ذات پر خاضع اور خاشع ہو. خوب توجہ کریں، دو افراد ہیں، دو لوگ ہیں کہ جو مثلا میں مثال دے رہا ہوں آپ کی خدمت میں، دو لوگ ہیں، دونوں حکم خدا کی پابندی کر رہے ہیں، دونوں حکم خدا کی پابندی کر رہے ہیں. ایک کو حکم خدا کا فلسفہ نہیں معلوم ہے، ایک کو حکم خدا کی دلیل یعنی حکمت، کیا حکمت ہے، یقینی طور پر حکمت ہے، لیکن کیا حکمت ہے، کیا فلسفہ ہے، کیا لاجک ہے، کیا مصلحت ہے، نہیں معلوم ہے. صرف اس کے پاس یہ آ گیا کہ یہ حکم خدا ہے، صرف اس کو یہ پتہ چل گیا یہ حکم خدا ہے، انجام دے رہا ہے. اور اس کے مد مقابل ایک انسان ہے کہ جو خدا کی عبادت کو انجام دے رہا ہے، مصلحتوں کو جانتا ہے، جانتا ہے سجدے کے یہ فوائد ہے، روزے کے یہ فوائد ہے، حج کے یہ فوائد ہیں، خمس دو گے تو مال میں برکت ہوگی، اس لیے انجام دے رہا ہے. میں سوال کرتا ہوں، آیا پہلا شخص تسلیم کی منزل پر ہے یا دوسرا شخص خدا کے سامنے تسلیم کی منزل پر ہے؟ پہلا شخص در حقیقت خدا کے سامنے سر تسلیم خم ہے، چاہے میری جان چلی جائے، چاہے میرا مال چلا جائے، چاہے میری اولاد چلی جائے، میں خدا کی عبادت سے باز نہیں آؤں گا. یہ ہے مقام منزل، نہ یہ کہ خمس دیں گے تو فائدہ ہوگا اس لیے ہم خمس دے رہے ہیں، روزے میں فائدے ہوں گے. ہاں یہ جانتے ہیں کہ وہ حکیم ہیں، جانتے ہیں کہ وہ حکیم ہے، حکیم یعنی جو مصلحت کے مطابق کام کریں. یاد رکھیے گا، مصلحتیں کس کو کہتے ہیں، ضروری نہیں ہے. دیکھیں ایک بات یاد رہے کہ ان خداوند متعال نے انسان کو دنیا میں بھیجا، جب دنیا میں خدا نے بھیجا تو خدا ہر انسان کے رزق کا ذمہ دار ہے، ہر انسان کے رزق کا ذمہ دار ہے. اچھا یہ بھی ایک، جب رزق کی بات آ گئی تو ایک جملہ فقط آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، توجہ کیجیے گا، رزق کا مطلب سیٹسفیکشن نہیں ہے، ورنہ کوئی انسان دنیا کا مجھے بتا دے جو مطمئن ہو، ایک گاڑی خرید لے اس کا اطمینان اس کا پیٹ بھر جائے، ایک موبائل لے لیا اس کے بعد وہ قسم کھا لے کہ آئندہ اب میں موبائل نہیں خریدوں گا، نہیں جب نیا ماڈل آیا تو اب نئے ماڈل کا موبائل چاہیے، نئے ماڈل کی گاڑی چاہیے. تو خدا نے سیٹسفیکشن کے لیے کوئی وعدہ نہیں کیا، یہ اسی لیے کہا گیا، روایتوں میں کہا گیا غنا، غنا یعنی بے نیازی، بے نیازی. خدا نے رزق کا وعدہ کیا ہے، خدا نے انسان کو بے نیازی دل میں اتارنے کا وعدہ نہیں کیا. یہ میرے اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے اندر بے نیازی کو لے کر آئیں، میرے اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم بے نیازی کو اپنے اندر پیدا کریں. بے نیازی یعنی انسان کسی چیز کا محتاج نہ ہو، انسان اپنے وجود میں بے نیازی لے کر آئے. انسان کے پاس 10 لباس ہے، اس کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے، اس کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے، لیکن اس کی خواہشات کا پیٹ بھرنے کے لیے 10 لباس تو کیا، 10,000 لباس بھی ناکافی ہے. اس کی خواہشات کو، اس کی تما کو ختم کرنے کے لیے ایک گاڑی تو کیا، 10,000 گاڑیاں بھی ناکافی ہے.
انسان کی تما کو ختم کرنے کے لیے، انسان کی ضروریت ختم کرنے، ضروریات کو توجہ کریں. رزق کہتے ہیں انسان کی نیڈ کو پورا ہونا، انسان کی ضروریات کا پورا ہونا، یہ رزق ہے. خداوند متعال نے ہر انسان کے رزق کا وعدہ کیا، نہ یہ کہ ہر انسان کو شیورلیٹ ملے گی، مرسڈیز ملے گی، نہیں. کسی کو اگر دولت مل رہی ہے تو یہ بے غرض رزق نہیں ہے، یہ بے عنوان امتحان ہے. اور اگر کسی کو رزق سے لو ڈگری کا اگر مال دنیا مل رہا ہے، رزق تو ہر انسان کو ملے گا، یہ تو وعدہ الہی ہے. لیکن رزق سے جو عام لوگوں، توجہ کیجیے گا، یہ لو ڈگری اور یہ اپر ڈگری، یہ فقط معاشرے سے ڈیولپ ہوتا ہے، معاشرے سے ڈیولپ ہوتا ہے. ورنہ گزشتہ زمانے کے امیر لوگ آج کے شاید غریب لوگوں کی طرح، جو گزشتہ زمانے کے امیر لوگ تھے وہ آج کے زمانے کے شاید غریب، آج کے زمانے کے غریب گزشتہ زمانے کے امیر کے برابر ہوں گے. کن کے پاس گاڑی تھی؟ کون ہوائی جہاز میں ٹریول کر سکتا تھا؟ غریب آدمی. 500 سال پہلے، 700 سال پہلے، 1000 سال پہلے، اس زمانے کا امیر آدمی، آج کا غریب آدمی ہوائی جہاز میں سفر کرتا ہے، گاڑی رکھتا ہے، اسکوٹر رکھتا ہے. تو توجہ کیجیے گا، مال امیر اور غریب یہ فقط اور فقط ایک اعتباری چیز ہے، معاشرے سے ڈیولپ ہوتا ہے. ورنہ خداوند متعال نے حضرت آدم سے لے کر آج تک جس ہر انسان کی جو ذمہ داری لی ہے، وہ رزق کی ذمہ داری لی ہے. اس کا لباس، اس کو رہنے کی جگہ، اس کو حیات، زندگی، اس کو جو زندگی کی نیڈز ہیں، جو زندگی کی ضروریات ہیں. بس توجہ کیجئے گا کہ انسان کا جی کبھی بھی نہیں بھرتا ہے، انسان کا جی کبھی بھی نہیں بھرتا. بس توجہ کرے، خداوند متعال نے اس دنیا میں انسان کو بھیجا، رزق کا وعدہ کیا، رزق کا وعدہ کیا. اور روایت ہے جب تک انسان سانس لے رہا ہے، روایت کا جملہ ہے، جب تک انسان سانس لے رہا ہے، یہ علامت ہے کہ اس کا رزق موجود ہے، اس کا رزق نازل ہو رہا ہے. اور جب انسان، اگر آپ کو معلوم کرنا ہو کہ کس انسان کا رزق کب ختم ہونے والا ہے، کب کس انسان کا رزق لاک ہونے والا ہے، کب کس انسان کے رزق پر تالا لگنے والا ہے، تو دیکھ لیجئے گا جب انسان اس دنیا سے آنکھ بند کرتا ہے، روایت کا جملہ ہے کہ اس وقت اس کے رزق کے ختم ہونے کا ٹائم ہے. بس توجہ کیجئے گا، دنیا صحیح ہے، ہم مصلحتوں کو ڈھونڈتے ہیں، مادی لوگ ہیں، ہم دنیاوی لوگ ہیں، ہم صرف دنیا کے اعتبار سے دیکھتے ہیں. ہماری حالت، ہماری فکر، ہمارا ذہن اس دو، اگرچہ سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں، اس ایک سال کے بچے اور 2 سال کے بچے کی طرح ہے جو بخار میں، جو مریضی میں، جو مر رہا ہے اور اپنے بچے سے کبھی آئس کریم، اپنے والدین سے کبھی آئس کریم کی ضد کر رہا ہے، کبھی ٹھنڈے کی ضد کر رہا ہے، کبھی کھٹے کی ضد کر رہا ہے. ہماری بھی یہی کیفیت ہے، ہم اپنی مصلحتوں کو اپنے محدود فکر اور محدود شعور کی بنا پر کیا ہمارے لیے بہتر ہے. ہمارا، اگرچہ یہ مثال غلط ہے، کیوں؟ اس لیے کہ بچے اور والدین میں 40 سال کا فرق ہے، 50 سال کا فرق ہے. عقل کے اعتبار سے وہ بچے کی مثلا 0% عقل ہے، تو ماں باپ کی کتنی عقل ہے؟ اپنے آپ کو بہت زیادہ صاحبان عقل نہ سمجھے، زیادہ سے زیادہ 3%، 4%، 5%، 10% عقل ہے. اور ہمارا اور خدا کا، ہماری اتنی سی عقل، 10% عقل استعمال کرنے والا خالق کے عقل سے بحث کرے، 10% عقل والا خالق کے عقل سے بحث کرے. جب ہمارا عقیدہ، اس کا مطلب کیا، ہمارا عقیدہ کمزور ہے. توجہ کریں، یہ آیت فلا وربک لا یؤمنون، انسان ایمان نہیں لے کر آیا. جب انسان ایمان لے کر آئے خدا پر، جب خدا کو حکیم مانے گا، خدا کو عالم مانے گا، خدا کو رحمان و رحیم مانے گا، خدا کو قادر مطلق مانے گا، تو پھر انسیٹسفیکشن کی وجہ کیا ہے؟ غیر اطمینان کی وجہ کیا ہے؟ پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ انسان کیوں گھبرایا ہوا ہے؟ جب ہم اس کو خالق مانتے ہیں، مالک مانتے ہیں، رب العالمین مانتے ہیں، بس دنیا میں انسان، توجہ کیجئے گا، خداوند متعال ہر انسان، چاہے مومن ہو چاہے کافر ہو،
چاہے مومن ہو چاہے کافر ہو. اگرچہ رزق کے سلسلے میں جو ہمارے پاس روایات ہیں مومنوں کے لیے عنایت خاص ہے. اچھا ہم سمجھتے ہیں عنایت خاص کا مطلب یہ کہ ہمارا کوئی بانڈ کھل جائے گا, نہیں. اس حدیث پر توجہ کریں کہ سب سے بڑی دولت بے نیازی ہے. اگر انسان کو بے نیازی کی دولت مل جائے تو کروڑوں کی ضرورت نہیں ہے, گاڑیوں کی ضرورت نہیں ہے, لباسوں کی ضرورت نہیں ہے, بنگلوں کی ضرورت نہیں ہے, جس انسان کو بے نیازی جیسی دولت مل جائے. بس خدا اپنے بندے مومن پر خصوصی, جب ہم خدا کو خدا مانتے ہیں تو خدا کے وعدوں پر بھی اعتماد کریں, خدا کے وعدوں پر بھی ایمان رکھیں. بس دنیا کی جو نیڈز ہیں, توجہ کیجئے گا, جو دنیا کی نیڈز ہیں وہ ساری کی ساری, میں بہت ہی دور سے اپنی اس مطلب کو بیان کرنے کے لیے لے کر آیا ہوں کہ مجھے رزق کا سہارا لینا پڑا اور تھوڑی سی رزق کی گفتگو کرنی پڑی. لیکن در حقیقت جو میں بحث کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں, تسلیم جو ہمارا موضوع ہے, توجہ کریں کہ انسان عمل انجام دیتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہر حکم خدا میں حکمت ہے, ہر حکم خدا میں مصلحت ہے. اچھا ہم مصلحتیں کہاں ڈھونڈتے ہیں؟ مصلحتیں اپنے وجود میں ڈھونڈتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا ہمیں کوئی نہ کوئی فائدہ ہوگا, ہماری جان کو کوئی فائدہ ہوگا, ہماری صحت کو کوئی فائدہ ہوگا, ہمارے مال میں کوئی انکریمنٹ ہوگا, ہمارے مال میں اضافہ ہوگا. بس ہماری بڑی محدود نظریں ہیں, ہماری محدود نگاہیں ہیں. لیکن خدا کی مصلحتیں, توجہ کیجئے گا, خدا کی مصلحت, ہمارے پاس دو چیزیں ہیں, ایک ہمارا بدن ہے, ایک ہماری روح ہے. ایک ہمارا جسم ہے, ایک ہماری روح ہے. ہمارا جسم تو نشو نما پا رہا ہے اس دنیا میں, ہمارا جسم نشو نما پا رہا ہے. انسان تصور کریں, جب اس دنیا میں آیا تھا تو ضعیف تھا, کمزور تھا, لاغر تھا, لباس نہیں تھا, پیسہ نہیں تھا, دولت نہیں تھی, کیا تھا انسان کے پاس؟ تو انسان بدنی اور جسمانی لحاظ سے نمو کر رہا ہے, ترقی کر رہا ہے. اس کے باوجود انسان سوائے شکوے شکایت کے اور کچھ نہیں کر رہا. یاد رکھیے گا, صرف شکوہ شکایت کیوں ہے؟ ایک جملہ کہہ دوں پھر دوبارہ اپنی گفتگو پہ آ جاؤں. کیوں ہے شکوہ شکایت؟ شکوہ شکایت اگر انسان اپنی نیڈز کو دیکھے, اپنی ضروریات کو دیکھے تو کوئی شکوہ نہیں. شکوہ کب آتا ہے؟ جب پڑوسیوں کو دیکھتے ہیں, جب دوستوں کو دیکھتے ہیں, جب ساتھیوں کو دیکھتے ہیں, اس کے پاس وہ گاڑی ہے, ہمارے پاس یہ گاڑی نہیں. بھائی گاڑی تو نیڈز پوری کرنے کے لیے, آپ کے پاس ایئر کنڈیشن گاڑی ہے, بہترین گاڑی ہے, آپ کو مقصد تک پہنچانے والی ہے, لیکن چونکہ روڈوں پہ اس سے اچھی گاڑیاں نظر آ رہی ہے, لہٰذا انسان چونکہ کمپیریزن کرتا ہے, مقابلہ کرتا ہے, تقابل کرتا ہے, لہٰذا وہ مطمئن نہیں ہوتا. بس توجہ کیجئے گا کہ انسان ترقی, بدن کی جو ترقی ہے, جسم کی ترقی ہے, وہ انسان ترقی کر رہا ہے, اس کے نمو کی, اس کے بدن کی جو ترقی ہو رہی ہے, ہو رہی ہے. یہ انسان کا بدن ہے. انسان کے اندر دو چیزیں ہیں, ایک بدن ہے, ایک جسم ہے, یہ ایک چیز. اور دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز انسان کی روح ہے. انسان کی روح ہے. انسان کی روح کی ترقی کیا ہے؟ انسان کی روح کی ترقی کثرت صوم و صلات نہیں ہے, بلکہ بعض اوقات کثرت صوم و صلات بھی نفس کی پیروی ہے. بلکہ انسان کے روح کی ترقی, انسان کے روح کی ترقی وہ خدا کی بارگاہ میں جتنا تسلیم سے تسلیم تر ہوتا چلا جائے گا, اتنا ہی انسان کی روح پرواز کرتی چلے جائے گی. مصلحت ہر عمل میں, کوئی نہ کوئی ہر حکم خدا میں مصلحت. لہٰذا میرے بچے اور جوان, مصلحتوں کو فقط مادی دنیا میں نہ ڈھونڈیں. صحیح ہے کہ وضو کے دنیاوی اور بدن کے فوائد ہیں, نماز کے فوائد ہیں, خمس کے مالی فوائد ہیں, زکوٰۃ کے مالی فوائد ہیں, میں اسے انکار نہیں کر رہا ہوں, اسے انکار نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ حقیقی اور وہ فوائد نہیں ہیں. بلکہ ہم جب کہتے ہیں کہ ہر حکم میں مصلحت ہے, ہر حکم میں جو مصلحت ہے, یہ فقہا اور اصولین اور مراجعین کی بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, ہر حکم کے اندر مصلحت ہے. کیونکہ خدا
بغیر مصلحت کے آرڈر نہیں کر سکتا ہے، بغیر مصلحت کے حکم نہیں بنا سکتا ہے. تو مصلحت ضروری نہیں ہے کہ فقط مادی اعتبار سے مصلحت ہو، بلکہ سب سے بڑی مصلحت، سب سے بڑی مصلحت جو انسان کو عبودیت کے مقام تک پہنچانے والی ہے، انسان کو معراج تک پہنچانے والی ہے، انسان کو کمال تک پہنچانے والی ہے، سب سے بڑی مصلحت یہ ہے کہ انسان در مقام تسلیم آ جائے. انسان حجر، انسان رمی جمرات کرتا ہے، شیطانوں کو کنکر مارتا ہے، وہ پتھر کو جا کے کنکر مار رہا ہے، کیا مصلحت ہے؟ کیا مصلحت ہے؟ کوئی آ کر کہے بھائی یہ شیطان کو کنکر ماریں گے تو ہم خیال کریں گے کہ ہم اپنے نفس کو کنکر مار رہے ہیں. یہ ہے عرفانی فکر، یہ عرفانیات کہ تعلیمات اہل بیت میں یہ چیزیں کم ملتی ہیں. اہل بیت ہمیں تسلیم کے مقام پر لے جانا چاہتے ہیں. خوب ایک شخص میں حج پر گیا، میں نے یہ خیال نہیں کیا، 99% لوگوں کو خیال نہیں ہوتا ہے، چاہے وہ چوتھے امام کی حدیث کو پڑھ کر آئے ہوں جو منسوب ہے، ضعیف روایت ہے، بولو اس کو پڑھ کر آیا ہو. اب میں گیا کنکر مار کے آ گیا، میرے ذہن میں نہ میرا نفس آیا نہ شیطان آیا، حتیٰ شیطان بھی نہیں آیا. کیا میرا حج صحیح نہیں ہے؟ کیا حج کے فوائد حاصل نہیں ہیں؟ کیا حج کی برکتیں حاصل نہیں ہیں؟ کیا وہ حدیث مجھے شامل نہیں ہے کہ حاجی جب حج کر کے آتا ہے تو خدا اس کے چہرے پر ایک ایسا نور عطا کرتا ہے کہ وہ نور اس وقت تک باقی رہتا ہے جب تک وہ کوئی گناہ نہ کر دے. میں نے کنکر مار دیے، کیا ہے فلسفہ؟ کیا ہے فائدہ؟ فائدہ ایک ہے جو سب سے بڑا فائدہ ہے، ہم اس چیز کو سمجھیں، جو سب سے بڑا فائدہ ہے وہ کیا؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ جب میں کنکر مار کے آ گیا، تسلیم آ گیا کہ خدایا تو نے کہا اس شیطان کو کنکر مارنا ہے، میری عقل میں نہیں آیا کہ کیوں مارنا ہے، سات کنکر مارنا ہے، نہ کم مارنے ہیں نہ زیادہ مارنے ہیں. آج شیطان کو میں زیادہ کنکر مارنے دیں، زیادہ مارنے دیں تو زیادہ میں ترقی کروں گا، زیادہ میں معراج پہ جاؤں گا. جی نہیں، سات پہ مارنے میں ہی کمال ہے. فلسفے، حکمتیں، جی نہیں، سب سے بڑی سب سے بڑا فلسفہ، سب سے بڑی حکمت، انسان چوں چرا کیے بغیر عمل کرے، انسان سر تسلیم خم ہو، انسان اعتراض نہ کرے. دیکھیں ہم نے کہا نا ہر چیز میں ہم لاجک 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 لاجک، میں کہتا ہوں ہر حکم خدا غیر لاجک، نعوذ باللہ من ذالک. جو ہم نے لاجک ہی بنائی، فجر کی کتنی رکعتیں ہیں؟ دو رکعت نماز. بھائی یہ بتائیے کہ سجدہ کرنا اچھا کام ہے یا برا کام ہے؟ اچھا کام ہے. نمازیں زیادہ پڑھنا اچھا کام ہے یا برا کام ہے؟ اچھا کام ہے. میں فجر پہ چار رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہوں، اچھا کام کر رہا ہوں یا برا کام کر رہا ہوں؟ بھائی خدا تیری ہی تو عبادت کر رہا ہوں. ہر رکعت میں دو سجدے کے بجائے چار سجدہ کرنا چاہتا ہوں میں. بھائی سجدہ ہی کرانا ہے نا تجھے، میری مرضی نہیں، اپنے پورے وجود میں سر تسلیم خم، میری مرضی. میرا وجود امیر المومنین کا ایک لقب ہے، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. علی ممسوس فی ذات اللہ، ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کچھ مسلمانوں نے امیر المومنین کی شکایت کی تو ختمی مرتبت فرماتے ہیں علی کے بارے میں کچھ مت کہنا، علی ممسوس فی ذات اللہ. علی ابن ابی طالب امیر المومنین ذات خدا میں فنا ہے، ذات خدا میں فنا ہے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی امیر المومنین کی ایک اور حدیث کو سن لیجئے. امیر المومنین گویا اس حدیث کی تشریح کر رہے ہیں کہ ذات خدا میں امیر المومنین فنا ہے. کیا فرماتے امیر المومنین؟ امیر المومنین فرماتے جب میں کسی چیز کو دیکھتا ہوں تو اس کے آگے، اس کے پیچھے، اس کے دائیں، اس کے بائیں، اس کے اوپر، اس کے نیچے،
سوائے خدا کے کچھ نہیں دیکھتا ہوں. اب ہمیں کیا معلوم یہ کیا دیکھنا ہے, نہ کہ کوئی خدا کا کوئی وجود ہے. یقینی طور پر وہ خدا کی ہر چیز جو خدا کی نشانی ہے وہ شاید امیر المومن کی مراد ہو, ہمیں کیا معلوم, چونکہ ہماری توحید کجا اور امیر المومن کی توحید کجا. لیکن بہرحال تھوڑی بہت توحید لے سکتے ہیں, نہج البلاغہ پڑھیں, امیر المومن کے اقوال کو پڑھیں, کتاب التوحید شیخ صدوق کا مطالعہ کریں. بس توجہ کی آپ نے, شریعت نے کہا بھائی ہم کہتے ہیں انسان وضو کرتا ہے دھل جاتا ہے, بھائی وضو کی جگہ میں آج نہا لیتا ہوں, نماز پڑھ سکتا ہوں؟ نہیں پڑھ سکتا. شریعت نے کہا آج تمہیں غسل کے بجائے تیمم کرنا ہے, میں شیمپو لگا کے آیا, خوشبودار صابن لگا کے آیا, بہترین پرفیوم لگا کے آیا, پہلی صف میں کھڑا ہو گیا, وہاں پہ میں کہوں قربتن اللہ, یہ قربتن اللہ لا تقرب ہے, لا قربتن ہے, یہ تقرب نہیں ہے, تقرب وہی ہے جو حکم خدا ہے, یہ ہے تسلیم. کہاں ہے لاجک؟ بھائی لاجک تو یہی تھی نا کہ انسان وضو کرتا ہے صاف ہو جاتا ہے طہارت, تو بھائی میں نہا کر آیا ہوں, شریعت کے لیے غسل کرنا حرام ہے, مت کرنا غسل, میں شیمپو سے اور خوشبودار صابن سے نہا کر آیا, اجازت نہیں ہے. جب تک مٹی پہ دو ہاتھ نہ ماروں, جب تک پیشانی پر اس کو نہ پھیروں, جب تک ہاتھوں کی گٹوں پہ, گٹوں سے لے کر انگلیوں کے سرے تک نہ پھیروں, طہارت پر نہیں آؤں گا. لوگ کہتے ہیں یہ ہمیں تیمم سمجھ میں, جی نہیں مانتا, اس کا مطلب ہم اپنے نفس کی عبادت کرتے ہیں, ہم اللہ کی عبادت نہیں کرتے ہیں. تیمم کے بغیر ہمیں مزہ نہیں آتا, نعوذ باللہ من ذلک. یہ ہماری تسلیم کی کیفیت ہے, یہ ہے تسلیم. حکم خدا آیا سمجھ میں آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے, سر تسلیم خم ہے. چھٹ امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, ابان بن تغلب, کون ہے ابان بن تغلب؟ ابان بن تغلب وہ راوی ہے کہ جن کو خود چھٹے امام فرماتے ہیں کہ میں پسند کرتا ہوں اے ابان تم مسجد میں بیٹھو اور فتویٰ دو, فتویٰ دو, اور میں اپنے شیعوں میں تمہارے جیسے افراد کو پسند کرتا ہوں. فتویٰ دینا نہیں خالی, حلال و حرام جاننے کے بعد, احادیث کو سیکھنے کے بعد, دین الہی کو سمجھنے, دین اہل بیت اطہار مسلموں کو پڑھ لینے کے بعد فتویٰ دینا, یہ میں پسند کرتا ہوں. وہ ابان, اب ابان کا شاید بچپنے کا زمانہ ہوگا, لیکن بہرحال یاد رکھیے گا یہ الحمدللہ آج ہمارے پاس جو ذخیرہ ہے احادیث کا, آج ہمارے پاس جو آل محمد کی معرفت کے سلسلے میں روایات کا جو ذخیرہ ہے, وہ زرارہ کے پاس نہیں تھا, وہ محمد ابن مسلم کے پاس نہیں تھا, وہ ابان کے پاس نہیں تھا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے پاس زرارہ کا بھی علم آیا, آپ کے پاس محمد ابن مسلم کا بھی علم آیا, آپ کے پاس ابان کا بھی علم آیا, آپ کے پاس ابو بصیر کا بھی علم آیا, تمام آئمہ کا علم جمع ہو کر ایک کتاب, مثلا بہار الانوار جیسی کتاب جس کی تشریح میں نے پہلے آپ کی خدمت میں, جس کے فضائل آپ کی خدمت میں میں نے بیان کیے تھے, یہ سب مل کر ہمارے سامنے معارف اہل بیت اطہار علیہ السلام آئے. وہ زمانہ تربیت کا زمانہ تھا. کبھی آپ دیکھیں گے روایتوں میں امام ممکن ہے زرارہ کو ڈانٹ دے, ممکن ہے کبھی ابان کو ڈانٹ دے, کیونکہ تربیت ہو رہی ہے, ابھی آہستہ آہستہ ان کو پڑھایا جا رہا ہے. ان کو جو پڑھایا, ان کو جو سکھایا, یہ سارا حلوہ تیار شدہ ہمارے پاس آیا ہے. اور یہ مجلس اہل بیت اطہار علیہ السلام ہے, یہ ذکر سید الشہداء ہے کہ جس کی بدولت یہ دین ہمارے بچوں اور جوانوں تک پہنچ رہا ہے. لہٰذا ہماری بھی ذمہ داری ہے, آپ لوگ کی بھی ذمہ داری ہے, ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم درس پڑھ کر آئیں, سبق پڑھ کر آئیں, یاد کر کے آئیں, ٹائم پاس نہ کریں, ممبر پہ آ کر حدیث معصوم کو بیان کریں, احادیث دین الہی کو بیان کریں. پہلے بھی آپ کی خدمت میں بیان کر چکا ہوں, آپ مجھے سننے نہیں آئے ہیں. یاد رکھیے گا میرے بچے اور جوان, جہاں پر اگر کوئی ممبر پہ اپنی باتیں کر رہا ہو, آل محمد کی اگر وہ باتیں نہ کر رہا ہو, نہ جائے ایسی مجلس میں, اس مجلس کا کوئی فائدہ نہیں. آگے بہجت, چلیں بات آ گئی آگے بہجت. ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ایک ممبر, آگے بہجت فرماتے ہیں ایک ممبر میں نے سنا ایک خطیب
اہل ممبر کی گفتگو کو سنا، کیا تھی؟ اب تعریف کر رہے ہیں، تعریف کر رہے ہیں کہ وہ اہل ممبر کیا تھا. وہ اہل ممبر نے جو عنوان دیا وہ حدیث کے مطابق، اس کی جو تشریح کی حدیث کے مطابق، دلیل دی حدیث سے، نتیجہ نکالا حدیث سے، از اول تا آخر دین آل محمد اور تعلیمات آل محمد کے ذریعے سے. صرف یہی، صرف یہی دین ہے، یہی دین ہے. عبان بن تغلبہ چھٹے امام کی خدمت میں، ابن رسول اللہ، اگر کوئی شخص کسی عورت کی اگر ایک انگلی کو کاٹے، یہ جو ہر میرے بچے اور جوان جو کہتے ہیں کہ بڑا لاجک کا دین ہے، لاجک کا دین ہے کا مطلب یاد رکھیے گا، لاجک کا دین ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ دین بڑا لاجیکل ہے، یہ ہم عام طور پر کب کہتے ہیں؟ جب ہمارے مزاج کے مطابق کوئی فتویٰ آ جائے، جب ہمارے مزاج کے مطابق کوئی فتویٰ آ جائے ہم کہتے ہیں دین بڑا لاجیکل ہے. جی نہیں، صبح و شام تسبیح پڑھنا چاہیے کہ دین لاجیکل ہے، چاہے مجھے سمجھ میں آئے چاہے مجھے سمجھ میں نہ آئے، چاہے میرے مزاج کے مطابق ہو چاہے میرے مزاج کے مطابق نہ ہو، دین ہمیشہ لاجیکل ہے. چھٹے امام کی خدمت میں آئے عبان بن تغلب، یہ اپنا رسول اللہ، ایک شخص ایک عورت کی انگلی کاٹے، انگلی کو کاٹے، کتنی دیت ہے؟ امام علیہ السلام فرماتے ہیں 10 اونٹ، 10 اونٹ دیت دینی ہوگی. کہا یہ اپنا رسول اللہ، اگر وہ 2 انگلیوں کو کاٹے تو کتنی دیت ہوگی؟ امام فرماتے 20 اونٹ. کہا اچھا 3 انگلیوں کو کاٹے تو کتنی دیت ہوگی؟ امام فرماتے اس روایت کے مطابق 30 اونٹ. اگر حدیث اگر آپ کے اور میرے پاس اتنی آتی تو ہم کہتے ہیں مولا بس چھوڑ دیجئے، ہمیں اتنی کیلکولیشن تو آتی ہے، اب اس کے بعد ہم خود ہی ہیں، اور ہمیں اور باقی کیلکولیشن ہمارے پاس ہے، اتنی تو لاجک ہے ہمارے پاس، اتنا تو قیاس ہم کو کرنا آتا ہے. اس کو کہتے ہیں قیاس، اس کو کہتے ہیں قیاس. اب ابان سوال کرتے ہیں، یہ اپنا رسول اللہ، اگر کوئی شخص کسی عورت کی 4 انگلیوں کو کاٹے، 4 انگلیوں کو کاٹے، تو ہم ابان سے کہتے ہیں کہ آپ کو سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سے پوچھ لیجئے، اتنی میتھمیٹک تو ہم کو بھی آتے ہیں، ہم کہہ دیں گے 40 اونٹ. امام سے سوال کیا، ابان سوال کر رہے ہیں، یہ اپنا رسول اللہ، اگر کوئی شخص کسی عورت کی 4 انگلیوں کو کاٹے تو کتنی دیت ہوگی؟ امام علیہ السلام فرماتے ہیں 20 اونٹ. 20 کہاں گئی لاجک، کہاں گئے فلسفہ، کہاں گئی حکمت؟ کتنی سمپل سی بات تھی. دیکھیے یاد رکھیے گا، کرنا کمال نہیں ہے، ماننا کمال ہے. مولا آپ نے کہہ دیے تو صحیح ہے، یہ کرنا کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کرنا، ماننا کس کو کہتے ہیں؟ بات ختم ہو گئی. فلا وربک لا یؤمنون، خدا قسم کھا رہا ہے، فلا وربک، تمہارے رب کی قسم ایمان نہیں لے کر آئے. کب تک ایمان نہیں لے کر آئے؟ جب تک جب حکم خدا آ جائے تو دل میں کھٹک بھی پیدا نہ ہو. جب دل میں یہ، جب انسان اس منزل پر پہنچ جائے تو اس صورت، اس وقت وہ انسان ایمان لے کر آیا. مولا نے کہہ دیا بات ختم ہے. مولا کیسے، مولا کیوں، کیسے ممکن ہے؟ یہ تو عقل میں نہیں آ رہی ہے ہمارے. ایسے بہت سارے سوالات کرتے ہیں مومنین، مولانا یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. اچھا وہ تو میں نے آپ کو پہلے بھی آپ کی خدمت میں یہ کہا تھا، اگر مجھ جیسے مولوی کی، اگر مجھ جیسے طالب علم کی اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے، شاید ممکن ہے میں غلط بتا رہا ہوں، تو کوئی بات نہیں. نہیں، ماشاءاللہ ہمارا جوان اتنا ترقی کر رہا ہے، بالخصوص معذرت کے ساتھ 10 بستہ، معذرت کے ساتھ خواتین میری آواز کو شاید سن رہی ہوں گی، یہ طلاق کیوں مردوں کے ہاتھ میں ہے؟ یہ مسئلہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے. آج معاشرے میں اتنی طلاق ہے نا، اگر ان کے ہاتھوں میں ہوتی تو شاید ہر عورت گھر میں بیٹھی ہوتی. عورت کے اپنے جذبات ہیں، خداوند متعال نے عورت کو ایک خاص فطرت کے ساتھ خلق کیا ہے. مرد جس ایک خاص فطرت کے ساتھ خلق ہوا ہے، مرد اس فطرت پر راضی اور تسلیم، یہ اس کا کمال ہے. عورت اس فطرت پر راضی اور خوش، یہ اس کا کمال ہے، یہ اس کا کمال ہے. وہ خوش ہونی چاہیے اس بات کے اوپر کہ خدا تیری مرضی ہے، تیری رضا. ہمیں ایک بچپنے میں، یعنی جب ہم حوض علمیہ میں جاتے تو ایک
ابتدائی کتاب میں ایک شعر پڑھایا جاتا ہے، تحکم یا الہی کیف شئت فانی قد رضیت بما رضیت، یہ ہے تسلیم. تحکم یا الہی کیف شئت، تحکم یعنی حکم، تحکم یا الہی کیف شئت، خدایا جیسا تیرا جی چاہتا ہے تو حکم لگا دے. انی رضیت بما رضیت، جس پر تو راضی میں اس پر راضی. یہ مقام تسلیم ہے، یہ مقام تسلیم ہے. انسان چوچرا نہ کرے. میں نے کہا نا حکمت ضروری کہ ہم فقط دنیاوی فائدوں کو دیکھیں. وہ آیت کی جس کو میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں تلاوت کی، یسألونک عن الخمر والمیسر، سوال کرتے ہیں شراب کے بارے میں اور جوئے کے بارے میں. اے رسول کہہ دو ان کو، فیہما اسم کبیر و منافع للناس، منافع کثیر یا کبیر، کہ کہہ دو ان سے کہ اس میں بہت سارے فائدے ہیں، شراب میں بہت سارے فائدے ہیں، جوئے میں بہت سارے فائدے ہیں. دیکھیں کہتے ہیں جوا، ہم اور آپ جب جوئے کی حرام کی دلیل لے کر آتے ہیں، بھائی جوا حرام ہے اسی لیے کہ جو جوئے میں جاتا ہے وہ ڈوب جاتا ہے. ایک کہتا ہے کہ میں نہیں ڈوبوں گا، میں حکمت سے جوا کھیلوں گا. پھر کیا فتویٰ دیں گے جائز کا؟ خدا رہا ہم اپنی طرف سے مصلحتوں کو نہ لے کر، خود قرآن کہہ رہا ہے جوئے میں مصلحت ہے، منافع ہیں، فائدے ہیں جوئے میں، شراب میں فائدے ہیں، مصلحت ہے، خود قرآن کہہ رہا ہے. پھر کیوں؟ پھر خدا یا کرنے دے؟ نہیں. اسمہما اکبر منہما، اس کا جو گناہ ہے وہ ان دونوں سے بڑھ کر ہے، اس کے فائدہ سے بڑھ کر جو بڑی چیز ہے وہ ہے خدا کی معصیت. فائدہ جتنا بھی حاصل ہو رہا ہو، جو مد نظر رکھنی ہے وہ خدا کے سامنے تسلیم ہے. خدا تو نے حکم دے دیا، کافی ہے. رزق چاہیے نا، رزق بدن کی نشو نما، وہ آپ کا خدا نے وعدہ کیا ہے، وہ میں کروں گا، وہ میری ذمہ داری ہے، یہ تسلیم. اور میں آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، توجہ کیجئے گا، یہ انسان وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، عبودیت کا مقام پہنچے، عبودیت کے مقام پر پہنچے. کربلا والے، کربلا والے عبودیت کے مقام پر، کس اعلیٰ مقام پر پہنچے؟ آپ دیکھیں، میں آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، آپ دیکھیں اصحاب، کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کربلا کی تاریخ سے تسلیم پر انشاءاللہ گفتگو کا آغاز کروں گا انشاءاللہ العزیز، کہ تسلیم ہمیں جو کربلا میں نظر آتی ہے. یعنی واقعان میں کہتا ہوں، آپ مجھے ایک کسی کا، صحابی ہو یا خاندان آل محمد کا ہو، کہیں دکھا دیں کوئی اعتراض، امام کو کوئی مشورہ. ہم ہوتے ہیں تو امام کو بہت سارے مشورے دیتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، کل انشاءاللہ تفصیل. لیکن ایک رزن بے قضا ایک تسلیم ان لے امرک سید الشہداء، رزن بے قضا کیا ملا سید الشہداء کو؟ جان چلے گئی، مال چلے گیا، چادریں چھین لی گئیں، بچے شہید ہو گئے، دنیا تو کچھ نہیں ملی حسین کو. رزن بے قضا ایک تسلیم ان لے امرک، یہ تو چلو کوئی آ کر کہے کہ بھائی یہ تو معصوم تھے، یہ تو امام تھے. شہزادی زینب، دو جملے شہزادی زینب کے کمال کے جملے ہیں، کہ جب ابن زیاد کا دربار ہے، ابن زیاد کا دربار ہے، کیا فرماتی ہیں؟ اب تسلیم کی منزل کو ذرا ملاحظہ کیجئے، تسلیم کی معراج کو ذرا ملاحظہ کیجئے، کیا فرماتی ہیں؟ فرماتی ہیں ما رأیتو الا جمیلا، ما رأیتو، جب ابن زیاد نے تانا دیا نا بی بی کو، شہزادی کو جب ابن زیاد ملعون نے تانا دیا نا، تو کیا فرمایا؟ کہا کہ میں نے
خدا سے سوائے خیر کے کچھ نہیں دیکھا. انسان ایئر کنڈیشن میں بیٹھا ہو, اس کی اولاد اس کے سامنے ہو, پیٹ بھرا ہوا ہو, کوئی مصیبت نہ ہو, تو یہ کہنا بہت آسان ہے. لیکن جس نے اکبر دیا ہو, جس نے بھائی کی نشانی قاسم کا پامال لاشا دیکھا ہو, جس نے 6 مہینے کے علی اصغر کو حسین کے ہاتھوں میں تڑپتے دیکھا ہو, جس نے اپنے 2 بیٹوں اون و محمد کو اپنے بھائی پر قربان کر دیا ہو, چلے فقط یہ قربانی دے دی نہیں, جس کی چادر کو چھین لیا گیا, جس کو رسی میں جکڑ دیا گیا. سید سجاد فرماتے ہیں کہ جب ہمیں شام لے جائے گئے نا, جب ہم شام میں گئے تو ہمیں ایک رسی سے باندھا گیا تھا, ہمیں ایک رسی سے باندھا گیا تھا. آگے میرے گلے میں رسی تھی اور درمیان میں بچے تھے اور آخر میں بیویاں تھیں اور سب سے آخر میں شہزادی زینب تھی. جب ہم چلتے تھے تو بچوں کے گلے تنگ ہوتے تھے, جب ہم رکتے تھے تو ہم کو نیزے مارے جاتے تھے. وہ شہزادی زینب فرمائے, ما رأیت الا جمیلا. کون زینب جو سن 11 ہجری سے کبھی نانا کا سایہ اٹھا, کبھی مادر گرامی کو در و دیوار کے درمیان میں دیکھا, کبھی دیکھا آنے والا مادر گرامی کے بازو پہ کوڑا مار رہا, کبھی سن 40 ہجری کو بابا پدر گرامی کو اس عالم میں دیکھا کہ ہائے زہر پورے بدن میں سرایت کر چکا ہے, اور کبھی 50 ہجری میں حسن کے جگر کے ٹکڑے تش میں کٹ کٹ کے گر رہے تھے, اور پھر کربلا میں قاسم کا لاشا دیکھا, اکبر کا لاشا دیکھا, قاسم کا پاما لاشا دیکھا, عباس کے بازو دیکھے, اصغر کا جنازہ دیکھا, سکینہ کو تماچے مارتے ہوئے دیکھا, چادر چھینتے ہوئے دیکھا. لیکن جب ابن زیاد کے دربار میں پہنچ رہی ہے تو فرماتی ہے, ما رأیت الا جمیلا, خدا کی طرف سے سوائے خیر کے اور کچھ نہیں دیکھا. اور خدا کی بارگاہ میں اس انداز سے دعا کرتی ہیں شہزادی زینب, خدایا ہماری قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے. اللہ اللہ, ہائے یہ شہزادی زینب کی مصیبتیں. شہزادی زینب شام کا بازار ہے, شام کا بازار ہے. سید سجاد سے جب کسی نے سوال کیا, مولا آپ پر سب سے زیادہ مصیبتیں کہاں پڑی, ہائے امام نے نہ کربلا کی شام غریبہ کو یاد کیا, نہ کربلا کے ہائے خیمے جلتے خیموں کو یاد کیا, نہ بچوں کے تماچوں کو یاد کیا, نہ کربلا کی زحمتوں کو برداشت کیا. میرا مولا کہتا ہے, اشام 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 کربلا, ہائے کربلا, کربلا کے بعد ہائے شام, ہائے شام. سید سجاد فرماتے ہیں کہ جب ہمیں شام میں لے جائے گئے, جب ہم شام میں داخل ہوئے تو کئی گھنٹوں کے بعد ہمیں دربار میں لے جایا گیا, کیونکہ ہر گلی کے کونے پر ہمیں تماشائیوں کے سامنے روک دیا جاتا تھا. کوئی پتھر مارتا تھا, کوئی آگ پھیرتا تھا. سید سجاد کہتے ہیں, ایک آگ میرے سر پر آئی, میرا امامہ جلا, میرا سر جل گیا. ارے یزیدی سپاہی ننگی تلواریں لیے ہوئے, نیزے لیے ہوئے ہمارے ساتھ ساتھ چلتے تھے, کبھی تلواروں سے وار کرتے تھے, کبھی نیزوں سے وار کرتے تھے. واہ محمد, واہ حسین کی فرما. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. بار الہی ان آنسوؤں کو باعث شفاعت قرار فرما. خدا مند یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا. حاضر مجلس مومن و مومنات,
تمام مومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما۔ خدا مندہ شب جمعہ ہے، تیری خاص نظر کرم ہے، خاص تیری نظر کرم ہے آج شب جمعہ۔ خدا مندہ تو یہ واسطہ دیتے ہیں، ان آنسوؤں کا واسطہ، تجھے حسین کی غربت کا واسطہ، تجھے شہزادی زینب کی لوٹی ہوئی چادر کا واسطہ، خدا بندہ تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، جو مومن و مومنات پریشان حال ہے، روزی رزق کی مشکلات میں گرفتار، بچوں کی تعلیم، گھریلو مسائل، خدا بندہ تمام مومن و مومنات کی تمام مشکلات کو دور فرما۔ خدا بندہ جو مومن و مومنات حج و زیارات کے مشتاق ہیں بالخصوص آج شب جمعہ ہے، جو مومن و مومنات سید الشہداء کی زیارت کے مشتاق ہیں بالخصوص اربعین پر سید الشہداء کی زیارت کرنا چاہتے ہیں، خدا بندہ تمام مومن و مومنات کو اپنے گھر اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما۔ جو مومن و مومنات بیمار ہیں بالخصوص حاضر مجلس مومن و مومنات، ان کے متعلقین جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا، دنیا بھر میں جہاں جہاں مومن و مومنات بیمار ہیں، خدا بندہ بحق محمد و آل محمد، بحق سید سجاد، خدا بندہ تجھے غریب سجاد کا واسطہ، خدا بندہ تمام مومن و مومنات کو جلد از جلد صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرما۔ جو مومن و مومنات دنیا بھر میں گرفتار ہیں مختلف صعوبتوں میں، اذیتوں میں، جن کو فقط اس لیے اذیتیں دی جا رہی ہے کہ وہ علی کے چاہنے والے ہیں، حسین کا ماتم کرنے والے ہیں، خدا بندہ تمام شیعان امیر المومن کی حفاظت فرما۔ خدا بندہ جو مومن و مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں بالخصوص حاضر مجلس مومن و مومنات کے مرحومین، منتظمین کے مرحوم مومن و مومنات، اور دنیا بھر میں جو مرحوم مومن و مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں، خدا بندہ بحق محمد و آل محمد تمام مرحوم مومن و مومنات کی مغفرت فرما، جوار معصومین میں جگہ عطا فرما۔ خدا بندہ اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما۔ ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے، ایک اعلان سماعت فرما لیجئے۔ میدان عارسی میں مدینے سے شام تک کا سفر منظر کشی کی گئی ہے، تمام مومنین سے مجلس کے بعد تمام مومنین سے مجلس کے بعد زیارت کی گزارش کی گئی ہے عارسی گراؤنڈ میں۔ ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے، مرحوم فیروز علی ابن غلام علی راشد اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم افضل حسین لدھانی ابن حبیب علی اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم غلام علی ابن راشد دینا اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحومہ کلثوم بھائی بنت جان محمد اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم رجب علی ابن لدھا اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، مرحومہ کلثوم بھائی بنت مولی دینا اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، علی بھائی خاندان کے تمام مرحومین، حاجی خاندان کے تمام مرحومین، مرحوم یوسف احمد خاندان کے تمام مرحومین، راجپال خاندان کے تمام مرحومین، داتا دینا خاندان کے تمام مرحومین، بندے خدا کے تمام مرحومین، مرحوم محمود شوکت علی حاجی اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، سومجی خاندان کے تمام مرحومین، فرشتہ خاندان کے تمام مرحومین، بندے خدا کے تمام مرحومین، مرحوم انور علی شیوجی اور مرحوم قاسم علی شیوجی اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین، علی بھائی رتن سی خاندان کے تمام مرحومین، کل مرحوم مومنونات شہداء ملت جعفریہ کے لیے ایک سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد۔